अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज बहुत अरसे बाद मेरा दिल किया कि मैं कोई ऐसी वीडियो बनाऊँ जो कि लोगों के साथ शेयर की जा सके। कुछ अरसा पहले तक मतलब मेरी कुछ चीज़ें ऐसे चल रही थी कि जिस पे मैंने अल्लाह को बहुत ज़्यादा पहचानने की कोशिश की। मैंने अल्लाह को बहुत करीब से देखा, जो कि मैं आप सबके साथ भी शेयर करना चाहती हूँ। उससे पहले मैं उन लोगों के लिए ये आज की वीडियो बना रही हूँ जो कि मायूस हो चुके हैं अपनी ज़िंदगी से, अपने मामलात से, जिनको ऐसा लग रहा है कि अल्लाह ताला उनकी नहीं सुन रहा। तो ये वीडियो आज की उन लोगों के लिए है। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को अच्छी लगेगी। मेरा उन लोगों के साथ, कुछ लोगों के साथ जिनमें मैं कुछ टाइम पहले तक मैं भी शामिल होती थी, ये सवाल है कि आप क्यों परेशान हो, क्यों उदास हो आप? क्या आपको ऐसा महसूस होता है कि आपका खुदा नहीं है? क्या आपको ऐसा महसूस होता है कि आपका यकीन खुदा पर नहीं है? आप इतनी तकलीफ़ में हैं, आप इतनी अज़ियत में हैं, आप अपने दुखों को अल्लाह के साथ क्यों नहीं शेयर करते? आप आप अपनी दुखों को, तकलीफ़ों को अल्लाह के साथ क्यों नहीं शेयर करते? अल्लाह को क्यों नहीं बताते आप लोग? आपको ऐसा लगता है कि आपसे सजदे की तौफ़ीक छीन ली गई है, आपसे रुकू की तौफ़ीक छीन ली गई है। तो आप बिस्तर पे बैठकर अल्लाह को याद करें। अपने बिस्तर पर बैठकर उससे अपनी हर तकलीफ़ शेयर कर सकते हैं। आप उसको बता सकते हैं कि अल्लाह ताला मैं बहुत अज़ियत में हूँ, मैं टूट चुका हूँ, अब मेरी बस हो चुकी है। अब दुःख का ये आलम है कि मुझे ऐसा लगता है कि मेरे आगे सिर्फ़ मौत है। मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा। मेरे पास कोई नहीं है जिसको मैं अपनी तकलीफ़ सुना सकूं, दिखा सकूं। आप अल्लाह को ये कह सकते हैं कि अल्लाह मेरी तकलीफ़ बहुत बढ़ गई है, अब मेरी बर्दाश्त से बाहर हो गई है। मैं सिर्फ़ तेरे आगे रो सकता हूँ, मैं सिर्फ़ तुझे बता सकता हूँ। इधर उधर लोगों के आगे रोने से बिल्कुल फ़ायदा नहीं है आपको। लोग सुनेंगे, आपको हौसला देंगे, अपनी कहानी शेयर करेंगे, दैट्स इट। इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। कोई आपके लिए कुछ नहीं कर सकता। जो तकलीफ़, जो अज़ियत आपकी ज़िंदगी में अल्लाह की तरफ से आई है, उसको अल्लाह ही ख़त्म कर सकता है। कोई भी इंसान किसी इंसान की इस मामले में मदद नहीं कर सकता। लोगों के आगे रोने से बहुत बेहतर है कि आप अल्लाह को कहें कि तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है। या रब मेरी हालत देख, मेरे मसाइल को हल कर दे, मुझे इस तकलीफ़ से निकाल दे। आप अपनी अज़ियत, अपनी तकलीफ़ सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात के साथ शेयर करें। अल्लाह की ज़ात को बताएं। अल्लाह ताला ने ख़ुद कुरान पाक में फ़रमाया है कि तुम मुझसे मांगो, मैं तुम्हें दूँगा। अल्लाह ताला से बढ़कर किसी और चीज़ की कोई गुंजाइश नहीं है। कोई आपको जितना मर्ज़ी कह देना कि मैं आपको ये दूँगा, वो दूँगा, कोई औकात नहीं है किसी चीज़ की। उस रब ने फ़रमाया है कि मुझसे मांगो, मैं दूँगा, मैं तुम्हारी सुनता हूँ। बार बार कुरान पाक में अल्लाह ने फ़रमाया है। हम कुरान का तर्जुमा नहीं पढ़ते, हम उसको समझते नहीं। हमें समझना चाहिए, हमें पढ़ना चाहिए। पढ़ नहीं सकते, सुन सकते हैं ना, तो सुन लेना चाहिए। एटलीस्ट हमें पता हो कि हमारे कुरान में क्या फ़रमाया है अल्लाह ने। आपकी दुआ नहीं सुनी जा रही, आप अल्लाह से कह सकते हैं कि अल्लाह मैं तुझसे बेहतरी नहीं मांगता, मेरी ये ख्वाहिश है, मैं सिर्फ़ तुझसे ही मांग सकता हूँ। इस ख्वाहिश को पूरा फरमा, और ये काम सिर्फ़ तू ही कर सकता है। मैंने मांगना भी तुझसे है, मैंने मांगनी भी अपनी ख्वाहिश है, और मुझे देना भी सिर्फ़ तूने है। मुझे दुनिया का कोई इंसान कुछ नहीं दे सकता। आप अल्लाह से कहें, आप अल्लाह को बताएं कि अल्लाह जो तू दे सकता है वो कोई नहीं दे सकता। किसी इंसान की इतनी औकात नहीं है कि वो दूसरे को कुछ दे सके। ना वक्त, ना प्यार, ना मोहब्बत, ना इज़्ज़त, ना ज़िल्लत, कुछ भी नहीं। वो रब जो चाहता है वो वही करवाता है लोगों से। उसने ऐसे ही नहीं कह दिया कि वो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। वो आपसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है, बहुत ज़्यादा। आपकी एक माँ है, आपके लिए आपको तकलीफ़ में देखती है तो उसका दिल करेगा तो वो अपना दिल निकाल के आपको दे दे। तो वो तो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाली ज़ात है। तो हम उसकी मोहब्बत पे कैसे शक कर सकते हैं? और आप अपने गमों में बैठे हैं, अपनी तकलीफ़ों में बैठे हैं,
اپنی اذیتوں میں بیٹھے ہیں اور آپ اس 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی ذات کے پاس نہیں جاتے۔ اگر آپ اپنی ساری اذیتیں، ساری تکلیفیں بتانے کے بعد بھی آپ کی دعا نہیں سنی جا رہی تو صبر کریں، کیونکہ اللہ کو آرام آرام سے کام کرنا ہی پسند ہے۔ یہ پوری دنیا، پوری زمین پہ جو کچھ ہے اللہ نے 6 دنوں میں بنایا۔ اللہ کن کہتا ہے اور وہ ہو جاتا ہے۔ کیا اللہ 1 سیکنڈ میں 6 سیکنڈز میں نہیں بنا سکتا تھا؟ اللہ تو سب کر سکتا ہے، اللہ کے تو اختیار میں ہے سب کچھ۔ لیکن ایسا کیوں ہوا؟ اللہ کو صبر سے کام پسند ہے، اللہ کو جلد بازی نہیں پسند۔ اللہ چاہتا ہے کہ آپ صبر کریں۔ آپ جب صبر کریں گے تو اللہ آپ کو نوازے گا۔ ایک ماں اپنی اولاد کو پیدا کرتی ہے، اللہ نے وہ سارا پروسیس 9 مہینے کا کیوں رکھا ہے؟ صبر، کہ آپ کو اتنی تکلیف، اتنی صبر، اتنی ٹینشن کے بعد آپ کو میں اس کا انعام دوں گا اولاد کی صورت میں۔ تو اللہ کو صبر پسند ہے۔ اگر آپ کی دعا نہیں سنی جا رہی، مانگیں، اس سے بار بار مانگیں، اس سے رو رو کر مانگیں، وہی دے گا، صرف وہی دے سکتا ہے۔ اور اللہ تو شارک سے زیادہ قریب ہے۔ آپ کو اس کے لیے کسی جگہ پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی ایسی جگہ پہ جا کے اس سے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے کہ میں اس سے کہیں جا کر مانگوں گا تب وہ زیادہ سنے گا۔ اللہ آپ کے دل کے بہت قریب ہے، اللہ شارک سے زیادہ قریب ہے۔ وہ کیا تھا کہ بسا رکھی ہے دل میں تصویر یار، ایک ذرا سی گردن جھکائی اور دیکھ لیا۔ اس کے لیے اس ذات کو دیکھنے، اس ذات کو محسوس کرنے کے لیے آپ کو گردن جھکانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، صرف اس کو محسوس کریں، اس کی موجودگی کو۔ وہ آپ کے اندر ہی ہے، آپ کے بہت قریب ہے، اتنا قریب شاید آپ سے کچھ بھی نہیں ہے جتنی وہ ذات آپ کے قریب ہے۔ وہ رب آپ کو سن رہا ہے، آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ کی اذیت کو دیکھ رہا ہے، جو آپ کے دل میں ہے وہ دیکھ رہا ہے، جو آپ کی تڑپ ہے وہ دیکھ رہا ہے۔ آپ بس اس کو محسوس کریں، اس کو صرف اپنی اذیت بتائیں، اپنے رب کا رشتہ بہت مضبوط کریں۔ آپ کو کچھ بھی چاہیے ہو صرف اس رب سے مانگیں، اس یقین سے مانگیں کہ وہ دے گا، اور وہ دیتا ہے، وہ ضرور دیتا ہے۔ اس سے جتنے یقین سے چیز مانگی جائے وہ اتنے یقین سے دیتا ہے۔ صرف اس سے مانگیں، اس سے محبت کریں۔ صرف کچھ لوگوں کے رویوں کی وجہ سے، کچھ لوگوں کی دی گئی تکلیفوں کی وجہ سے آپ اس رب سے دور ہو جائیں، یہ تو زیادتی ہے کہ آپ کو تکلیف کوئی اور دے اور آپ اس کی دی ہوئی تکلیف کو صبر، شکر اور اللہ کے ساتھ شیئر کرنے کی بجائے آپ اسی رب سے ناراض ہو جائیں، آپ اسی رب سے دور ہو جائیں، تو یہ تو زیادتی ہے۔ اور جن کو ایسا لگتا ہے کہ میں اللہ سے کب سے مانگ رہا ہوں یا مانگ رہی ہوں اور میری دعا قبول نہیں ہو رہی، تو آپ اپنے مانگنے کا طریقہ بدل کے دیکھیں، وہ ضرور سنے گا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو سن کر تھوڑا سا بھی فائدہ ہو، یا آپ کو لگے کہ اچھا ہمیں ایسے ٹرائی کرنا چاہیے، ایسے اللہ سے مانگنا چاہیے، تو میرا مقصد پورا ہو گیا ویڈیو بنانے کا۔ کچھ عرصہ پہلے تک میں اللہ سے یہ دعا مانگتی تھی، اللہ تعالیٰ اگر یہ چیز میرے حق میں بہتر ہے نا تو مجھے دے دے۔ اور میں بہت بھاگی ان چیزوں کے پیچھے، بہت انتظار کیا، بہت تڑپی، بہت روئی۔ ایک بار میں خانہ کعبہ کے سامنے بیٹھی تھی اور میرے دل میں یہ چیز اتری اس وقت کہ میں اپنی دعا کو بدل کر دیکھتی ہوں۔ میں نے اللہ سے مانگا، اللہ تعالیٰ مجھے یہ خواہش ہے، مجھے یہ چیز چاہیے ہے، میرے دل میں خواہش آپ نے ڈالی ہے، مجھے دینی بھی آپ نے ہے۔ اگر میرے لیے نہیں بہتر تو اس کو بہتر بنانے پر تو قادر ہے۔ تو نے قرآن پاک میں بہت سی جگہوں پہ فرمایا ہے، اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے، یہ بھی وہی ہے، آپ اس پر بھی قادر ہیں۔ میں نے آپ سے دعا مانگنی ہے، مجھے آپ نے نوازنا ہے، مجھے کسی اور نے نہیں نوازنا۔ اور اس کے بعد میں نے اپنی دعاؤں کو قبول ہوتے دیکھا۔ آپ اللہ سے مانگیں، آپ اللہ کو بتائیں کہ اللہ آپ ہی ہیں، آپ نہیں دینا مجھے کسی اور نے نہیں دینا۔ انسان آپ کو کچھ نہیں دیتا۔ اگر آپ کو کوئی لگتا ہے ایسا کہ کوئی آپ کی کیئر کرتا ہے، آپ سے محبت کرتا ہے، تو وہ اس دوسرے انسان کے دل میں اللہ نے ڈالا ہی ہے کہ وہ آپ کی کیئر کرے، محبت کرے۔ اور کوئی نہیں کرتا تو بھی اللہ ہی ڈالتا ہے تاکہ آپ اللہ کے قریب ہوں۔ ایک وقت انسان کی زندگی میں ایسا آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب رشتوں کو ایک سائڈ پہ کر دیتا ہے تاکہ وہ انسان اللہ کے قریب ہو جائے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس میں سے کوئی ایک بات بھی اچھی لگی ہوگی شاید، اور اگر اچھی لگی ہے تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور
انشاءاللہ امید کرتی ہوں کہ میں اور ویڈیوز بھی بناتی رہوں گی چھوٹی چھوٹی ایسے ہی، جس سے شاید کسی کا کوئی تھوڑا سا فائدہ ہو سکے۔ اور آپ سب اپنا خیال رکھیے گا، بہت سارا خیال رکھیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔